औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए जो बड़े मेहरबान निहायत माले हैं। मेरे मुसलमानों, सबसे पहले मैं मुबारकबाद देता हूँ माह रमज़ान की। माह रमज़ान अगर से तुमको मिलता है, अगर तुम मेरी तरह बीमार नहीं हो तो कोशिश करो कि जो है रोज़े एक भी ना छोड़े, क्योंकि अगले साल ज़िंदा रहते हैं नहीं रहते हैं नहीं मालूम। क्योंकि मैं आपको चंद मिसालें दूंगा जो आपकी ज़िंदगी में मेरी ये जो है अक़वाल ज़री की तरह, यानी आपको ये मोतियों की तरह, आपको ये सोने हीरे जवाहरात की तरह जो है आपकी ज़िंदगी को फ़ायदा देंगी इंशाअल्लाह। देखो, अभी रॉजर मोर जेम्स बॉन्ड 007 मरा, उसकी फ़िल्म थी 1977 में, अच्छा याद है मुझे। खूबसूरत था, जवां था, हट्टा कट्टा था, ताकतवर था और अपने आप को कहता था ये सामने वाले को, आई एम रॉजर मोर। और वो जो फिल्म में रॉजर मोर बोलता सामने वाले को, वो उससे ताकतवर रहता है, वो उसको लाफा यानी थप्पड़ मारता है, ऐसे पचकड़ मारता है उसको, तो वो झुंझला जाता है और जो है ताज्जुब से अपने होश खो बैठता है उसको मारने के बाद। इतना खूबसूरत, इतना ताकतवर, इतना जवान इंसान 89 ईयर की उम्र में, अभी जो 2-4 दिन पहले इंतकाल कर गया, मैंने उसकी एक वीडियो ऐसा देखा जिसमें पार्टी में है वो और उसका पूरा चेहरा झुर्रियों से भरा हुआ है, बूढ़ा लग रहा, शैतानी चेहरा है और उसके अंदर की रौनक चलेगी, लानत बरस रही उसके चेहरे पे। और 1977 का याद है मुझे, खूबरू, जवां, गोरा और जासूसी स्पाई एक्ट करा था, जेम्स बॉन्ड का रोल, जेम्स बॉन्ड वाली सीरीज़ 007 की मूवी में। ये है इंसान की हकीकत जो फना कर दी ज़िंदगी में ही। दूसरा, मराठी फिल्म का प्रोड्यूसर जवान, मेरे ख़्याल से गुजराती या मराठी फिल्म का प्रोड्यूसर जवान ख़ुदकशी कर लिया। जब वो फिल्म नहीं चली तो उसकी बीवी ने उसके बच्चों से भी मिलने नहीं दिया, उसके घर में भी आने नहीं दिया और उसको धुतकारा और उसको जो है बेइज्जती से घर से निकाल दिया। तो वो अपने जो है बेइज्जती को बर्दाश्त नहीं कर सका, नाकामी को बर्दाश्त नहीं कर सका और वो जो है ख़ुदकशी कर लिया। ये हकीकत है इंसान की। मैं ऐसी इबरत वाली बातें देता हूँ, मेरे अंदाज़ को तुम समझोगे, क्योंकि मरना ज़रूरी है। मौत बरहक़, इन्न अल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, अल्लाह हर चीज़ पर क़ादिर है। और जो है आपको मरना है, किसी भी तरह मरना है। मरने वाले को पहले से होशियार हो जाना चाहिए। अब देखो, आपकी मौत, आपकी रूह निकाल लेता है फरिश्ता आके और आपको पता चल जाता है कि जी ये दुनिया तो तुम्हारे सामने छूट गई, दूसरों की भी छूट रही। इस तरह से अभी जो अरियाना ग्रांडे कॉन्सर्ट जो हुआ मैनचेस्टर यूके में, उसमें जो बच्चे सुसाइड ख़ुदकशी कर लिए, उसके वालिद को पकड़ लिए, ज़िंदगी नथिंग है, वो उसका वालिद अब क्या करेगा, या ये लोग जो पकड़े उसको क्या करेंगे। जो बच्चों ने जो है वो नाच गाने की जगह मासूमों को मार डाला, कुरान नहीं जानते। सबसे पहले कुरान में इजाज़त ही नहीं है छोटे मासूम बच्चे मरे हुए वहाँ। कुरान में इजाज़त नहीं है औरतों को मारने का, कुरान में इजाज़त नहीं है बूढ़ों को मारने का, चाहे वो जंग हो, चाहे वो किसी भी तरह की जो है आपकी लड़ाई हो। हुकूकुल इबादत के एतबार से जो है ये हक़ नहीं है आपको कि आप बच्चों को मारे, औरतों को मारे या बूढ़ों को मारे या मासूमों को मारे। ये इस्लाम नहीं होता। ज़िंदगी कुछ भी नहीं है, हकीकत बता रहा हूँ। अभी यहाँ पर एक सड़क के ऊपर टाइम स्क्वायर पे जो कुछ दिन पिछले हफ्ते में एक बड़ी गाड़ी जो है नशे में था, नहीं मालूम उन्हें, या डिप्रेशन में था, वो अपने हालत में नहीं था, वो बेतहाशा तेज़ गाड़ी को जो है हुजूम जो सड़क के ऊपर जा रहा था उसमें चढ़ा दिया। चढ़ा देने से कई ज़ख्मी हो गए और एक बच्ची मासूम मर गई। ज़िंदगी की हकीकत नहीं है। अगर हकीकत समझना है तो मेरे वीडियो को समझो, क्योंकि मरना बहुत ज़रूरी है। एवरी सोल डाई, एवरी सोल हैव टू बी टेस्ट द डेथ, यानी मतलब मौत का मज़ा चखना ज़रूरी है रूह को। ये दुनिया की बात जाने के बाद फिर रूह आ जाएगी, फिर तुम जिंदा होगे, फिर तुम्हारे को जो है अल्लाह ताला या जन्नत देंगे, दोज़ख देंगे, फिर जहन्नुम में डाल देंगे अगर से तुम बुरे गुनाह काम कर गए।
تو اللہ تعالیٰ یہاں آپ کو پکڑ لے گا. اور یہ جو میں بتانا چاہ رہا ہوں، یہ جو جوری ڈیوٹی ہوتی ہے نیو یارک کے اندر، بہت سارے اسٹیٹ میں نہیں ہوتی ہے گرینڈ جوری ڈیوٹی یہاں پر. تو یہ گرینڈ جوری ڈیوٹی کے اندر جو آدمی کو ویڈیو کے ذریعے وہ چوری کر رہا ہے یعنی معلوم ہو جاتا ہے، ٹیلی فون کے ذریعے اس نے کسی سے بات کی اور ٹیلی فون کے اندر ریکارڈ کردہ جو ہے اس کا ارادہ چوری کا تھا وہ بھی معلوم ہو جاتا ہے، مرڈر کا ہے معلوم ہو جاتا ہے، یا جو ہے کسی اور کے ساتھ جو ہے نشہ بیچنے کی چیزیں بیچ رہا کر رہا یہ معلوم ہو جاتا ہے. تو یہ جو طریقہ ہے جوری ڈیوٹی کا، اللہ گواہ ہے، یہی قرآن بتا رہا ہے انسان کے یہ ہاتھ کے ذریعے اس کو اٹھا لے گا اور یہ کرامن کاتبین وہ جو ہے اس کا لکھ لیں گے ریکارڈ اور یہاں پر چپ رکھ دے گا اللہ تعالیٰ. وہ پورا ڈیٹیل حشر کے میدان میں دے دے گا. اور یہی ڈائریکٹ اگر کوئی مسلمان جوری ڈیوٹی میں جا رہا ہے یہاں انڈیا پاکستان بنگلہ دیش مسلم یا عربی، وہ سمجھے گا یہ بات کو. یہی حقیقت ہے میں بتا رہا ہوں. اللہ نہیں چھوڑنے والا ہے. اب رمضان کا موقع دیا، ایک مسلمان کا ایمان چیک کرتا ہے وہ تمہارے پاس ایمان ہے یا نہیں. غیروں کے پاس بھی ہے جو ہے مذہب میں روزے، لیکن اسلام کا یہ کنڈیشن ہے اللہ کا کہ اللہ کو تو مانتا ہے تو روزہ رکھ. ایمان دیکھنا چاہتا ہے، چیک کرنا چاہتا ہے تمہاری کنڈیشن، تمہاری ایمان کی حرارت دیکھنا چاہتا ہے. میں جس طریقے سے مثالیں دے رہا ہوں اس باتوں کو تم سمجھو. تمہارے پاس وقت ہے، اللہ نہ کرے کہ تمہارا وقت چھین لے، اللہ نہ کرے کہ جو ہے تم ایمان کی بات نہ سمجھے، اللہ نہ کرے کہ جو ہے یہ مہینے کے اندر شیطان کو روک دیا، شیطان تم کو آ کے نہ ورغلائے. یہ اب مہینے میں آپ کو ورغلا نہیں سکتا. یہ مہینے میں آپ تراویح پڑھ سکتے ہیں، قرآن پڑھ سکتے ہیں، زکوٰۃ دے سکتے ہیں. یہاں تک کہ بیمار آدمی اگر سے ہے تو آپ جو ہے ایک مسکین کو کھانا کھلانے کے بعد، 2 مسکین کو کھانا کھلانے کے بعد آپ جو ہے تسبیح کرو. دیکھو اللہم انی اسألک العافیہ، اللہم انی اسألک العافیہ، اللہم انی اسألک العافیہ، اللہم انی اسألک العافیہ. یہ بہت کثرت سے پڑھو، درود پڑھو، گناہوں کی بخشش مانگ لو. یہ مہینہ پھر تم کو ملے گا نہیں ملے گا کوئی گارنٹی، میرے کو ملے گا کوئی گارنٹی نہیں. میرے پورے خاندان کے چلے گئے، میں جتنے میرے وقت کے ہیروز ہیں وہ سب مر گئے. میرے وقت کے اتنے یادیں ہیں فلمی ہیروئنوں کے اور فلمی ہیروز کے اور فلمی گانوں کے. جو گانے میں نے سنے زندگی میں، وہ گانوں کا کبھی یاد کرتا ہوں تو گانا گانے والا، وہ میوزک والا، وہ لیرکس لکھنے والا اور جس پہ اداکار پہ وہ گانا پکچرائز کیا وہ سب مر گئے. موت انسان کو جیسے چیل جو ہے زمین پہ اپنا شکار جھپک لیتی ہے تیزی سے، وہی ہے موت. آج انسان اتنی بری طریقے سے مر جا رہا. میں جو دے رہا ہوں وہ بات سمجھو. دیکھو میں گواہ اللہ، میں ملک میں رہا لیکن میں کبھی گانوں کے کانسرٹ نہیں دیکھتا تھا. میں نے ایک چیر نام کی ایک عورت، شیر بولتے اس کو، وہ جو عورت ہے CHER ہے شاید اس کا، میرے پروننسیشن بھی نہیں آتا اس کا. تو وہ عورت 71 سال کی ہے. اب وہ چھاتیاں دکھا رہی، وہ جسم کا ہر پارٹ دکھا رہی گانوں میں ننگے، اور اس کو ایوارڈ دے دیا گیا. یہ شیطان ہے. اور یہ لوگ جو ہے خالی مار ڈالنے کو شیطان کہتے ہیں. شیطان جو حرکتیں کرا رہا وہ یہ لوگوں کو معلوم ہی نہیں کرسچنوں کو. شیطان میوزک لاؤڈ ساؤنڈ والی کرا رہا جہاں پر یہ کانسرٹ بول کے جاتے ہیں. شیطان جو ہے ان لوگوں کو ڈرگس اور جو ہے الکوہل سے لبریز کر کے نچواتا ہے اور جو ہے جھومتے ہیں یہ، اور وہ چیخ پکار کرتے ہیں، جسم کے ہاتھ حرکت کرتے ہیں، پیروں کی حرکت کرتے ہیں، یہ اپنے آپ میں نہیں رہتے. یہ شیطانی چال ہے جو یہ سب ننگے ہوتے ہیں وہاں. میں نے ویسے کانسرٹ کے ویڈیوز دیکھے کل. بارہا توبہ کر اللہ سے، اللہ مجھے معاف کر دے اور میرے مسلمانوں کو معاف کر دے، کیونکہ غیروں کو تو جہنمی ہے تو ان کو معافی کا تو میں دعا تو نہیں کر سکتا، البتہ یہ کر سکتا ہوں اللہ ان کو اسلام دے. ہم اگر سے عبادت اچھی کریں گے، ہم اگر سے اپنی نماز اچھی دکھائیں گے. احمد دیداد یہی بولے تھے کہ مرحوم اللہ ان کو جنت نصیب کرے کہ ہم نماز بتائیں، ان کو صلاح بتائیں اور اللہ کے ہو جانے والا جو ہے ایک چال ہم چل لیں. یہ رمضان ہے، یہاں اب شیطان نہیں ہے. یہاں تم کو جو ہے اب پیغمبر آ کے نہیں سمجھانے والے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ پیغمبروں کا سلسلہ بھی ختم کر دیا. اب میرے جیسا ناچیز حقیر بدکار انسان جو تمہارے کو جو ہے گڑ گڑا کے بول رہا ہے یہ رمضان کو جو ہے پالو. یہ رمضان کے اندر جتنی نیکیاں کر لے سکتے ہو، جتنے روزے رکھ سکتے ہو، جتنی تراویحاں پڑھ سکتے ہو، جتنی قرآن پڑھ سکتے ہو، جتنا ذکر کر سکتے ہو، جتنی زکوٰۃ دے سکتے ہو اپنی استطاعت کے حساب سے، وہ کام بھلے کر لو.
یہ ماہ رمضان کا ایک مہینہ جو تمہارے ہاتھ ہے، سب سے بڑی دولت دنیا کی آج تمہارے پاس ہے. اگر تم میری بات کو سمجھو گے انشاءاللہ تم کامیاب ہو اور دوسروں کا بھی بھلا ہوگا دعاؤں کے ساتھ. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر.